बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फोकस विद फायजा में खुश आमदीद। एक इंतहाई अहम खबर, और उस खबर से इमरान खान साहब के उस बयानिए की तस्दीक होती है जो वो अपने हर खिताब में, हर इंटरव्यू में जो है वो 2022 के बाद जो है वो करते आ रहे हैं। वो मुस्तकिल कहते आ रहे हैं कि मेरी हुकूमत को जो है वो उल्टाया गया है। मईशत जो थी वो बड़ी तगड़ी थी, पाकिस्तान जो था वो ऊंचाई की तरफ जा रहा था, तरक्की की तरफ गामजन था, और पीटीआई की चलती हुई हुकूमत को जो है वो उल्टाया गया। और पीडीएम को बड़ी देर से, या पीडीएम में जो जमातें इनको बड़ी देर से जो थी ऑफर हो रही थी, और इमरान खान साहब ये भी कह चुके हैं कि 2021 में उन तक की खबरें जो हैं वो पहुंच रही थी। अब ये खबर जो है एक इंटरव्यू के जरिए हमारे सामने आई है। अब मंसूर अली खान के साथ जो ख्वाजा आसिफ इस वक्त जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनका एक इंटरव्यू सामने आया है, और इस इंटरव्यू के मुताबिक ख्वाजा आसिफ साहब ने ये फरमाया है कि उनको जो है, यानी कि पीएमएलएन वालों को ये ऑफर हुई थी कि तकरीबन अप्रैल 2019 में कि इस वक्त आप पंजाब ले लें और उसके बाद दिसंबर 2019 में आपको वफाक दे दिया जाएगा। उसके बाद से उन्होंने कहा ये ऑफर जो थी दोबारा हमें हुई मार्च 2021 में। आपके इल्म में है कि अप्रैल 2022 में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के तहत इमरान खान साहब की या पीटीआई की हुकूमत को जो है उसका तख्ता जो है वो उल्टा गया। इमरान खान साहब बार बार कहते रहे, पीटीआई वाले जो है वो शोर मचाते रहे, उनके लॉयर्स इस बात को बार बार सामने रखते रहे कि लोगों की जो एमएनएज हैं उनकी खरीदारी हो रही है, हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, उनको सिंध असेंबली में बंद रखा गया है, डॉलर चले हैं और रजीम चेंज जो है वो अमल में लाई गई है। इसमें साइफर भी बड़ा अहम पहलू है। लेकिन यहाँ पर जो है अब हम बात करेंगे जो सियासी मुहर्रकात रहे हैं वो कहाँ पर जाके साइफर से जुड़ेंगे, ये जाहिर है हमें आगे जाकर ही पता चलेगा। एक दिन तो उनका इंटरव्यू सामने आया उनके टीवी चैनल पर जहां पर वो प्रोग्राम होस्ट करते हैं, और उसके बाद जो उन्होंने व्लॉग में जो है मजीद इसकी तफसील सामने रखी। उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा लगा कि कुछ सवालात मैं नहीं पूछ सका या मैं बेहतर अंदाज में पूछ सकता था, तो मैंने फिर ख्वाजा आसिफ साहब को जो है वो कॉल मिलाई, और ख्वाजा साहब ने बड़े अच्छे तरीके से तमाम तर सवालों का जवाब दिया। हाँ, लेकिन इन क्लिप्स में आपको ये भी पता चलेगा कि मंसूर अली खान ये भी फरमा रहे हैं कि कुछ बातें ख्वाजा आसिफ साहब ने खुसूसी तौर पे कहा है कि उनको ऑफ द रिकॉर्ड रखा जाए। एक तरफ तो ये सवाल उठाया गया कि 2019 में जो डीजीआईएसआई थे वो इस वक्त के हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जनरल आसिम मुनीर थे, और क्या उनका इससे कोई ताल्लुक था, जिस पर ख्वाजा आसिफ साहब ने जो है उन्होंने इस चीज को निगेट कर दिया। उन्होंने कहा कि उनका इससे कोई ताल्लुक नहीं था। एक तो ये वजाहत हमारे सामने आ गई। अब इस इंटरव्यू में जितने इंकशाफात हैं ये आज से कोई 3 हफ्ते कबल मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में ख्वाजा आसिफ साहब ही कर चुके हैं, गो के इतनी तफसील से नहीं किए, वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगी। तो ये खबर जितनी अहम है उतनी ही ज्यादा अहम टाइमिंग भी है। याद रखिएगा कि खबर जो है उसमें क्यों, कैसे, कहाँ, किसको, इन सवालों के जवाब जो होते हैं वो बड़े जरूरी होते हैं, लेकिन साथ ही साथ खबर किस वक्त पर सामने आती है। और इस तरह की खबर की अगर मुलाकातें जो थी वो 2019 में हो रही थी, ऑफर हो रही थी हुकूमतें 2019 में, तो इस वक्त 2023 में क्यों कर एक ऐसी सियासी शख्सियत जो इस मौजूदा हुकूमत का हिस्सा है, जो चंद दिन की मेहमान है, अब इन खबरों को जो है वो सामने लेकर आ रही है, जबकि बज़ाहिर तौर पर एस्टैब्लिशमेंट और पीडीएम के ताल्लुकात जो हैं वो बड़े अच्छे लग रहे हैं। तो ये सवाल जरूर पूछें इस बात को रिसर्च करते हुए कि इस खबर का इस वक्त सामने आना क्यों मुनासिब हुआ है, या इस वक्त इसको सामने लाना जो है या इसको लीक करना जो है वो क्यों इंपॉर्टेंट हुआ है। इस इंटरव्यू में तो हो गए कुछ अहम इंकशाफात, और वो इंकशाफात जो है बड़ी देर से इमरान खान साहब, पीटीआई वाले जो है वो बार बार रजीम चेंज के हवाले से जो है वो नुक्ता एतराज उठा रहे हैं। अब इस इंटरव्यू के बाद जो है मंसूर अली खान ने एक व्लॉग किया, व्लॉग में थोड़ी सी वजाहतें दी हैं। वजाहतें किस हवाले से, उन्होंने कहा कि कुछ सवालात मैं पूछना चाह रहा था जो मैं नहीं पूछ सका। सवाल जो एक बनता था कि जी 2019 में अगर ऑफर हुई थी तो उस वक्त तो डीजीआईएसआई इस वक्त के मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब हैं, तो क्या उनका ताल्लुक था? लेकिन उसमें जो है ख्वाजा आसिफ साहब ने कह दिया जी उनका इस चीज से कोई ताल्लुक नहीं था। तो एक तो ये वजाहत हमारे सामने आ गई। दूसरी तरफ जो है फिर उन्होंने कहा कि ख्वाजा आसिफ साहब ने ये भी रिटरेट किया कि जनरल बाजवा साहब के नॉलेज में था, जो भी कुछ हो रहा था वो उनके इल्म में था। जाहिर है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे और उनके इल्म के बगैर ये चीजें नहीं हो सकती थी। फिर उसके बाद उन्होंने जो है अपने तफसील बताई ख्वाजा आसिफ साहब ने। मैं चाहूंगी आप खुद सुने कि किस तरीके से उनको पहली दफा जो है वो अप्रोच किया गया, जो उनके मुताबिक अप्रैल 2019 में था। सबसे पहले आ जाए पहली ऑफर के ऊपर। उस पर ये कह रहे हैं, मुझे ख्वाजा साहब ने कहा कि मैं जीटी रोड के ऊपर गाड़ी चलाता हुआ मैं जा रहा था, तो मुझे एक फोन आया। फोन कहां से आया वो उन्होंने मुझे बताया, मैं वो शेयर नहीं कर सकता। उन्होंने कहा मुझे एक फोन आया कि जी आपने फलां जगह के ऊपर जो है एक मीटिंग है, आपने वहां पे आना है। ख्वाजा साहब के मुताबिक ये खुद हुई, मतलब वो खुद से मुराद के उनकी सिर्फ मीटिंग हुई इस सारी चीज के अंदर। यहाँ पे बड़ी गौर तलब बात है कि ख्वाजा साहब फरमाते हैं कि उनकी मीटिंग जो थी वो एक सर्विंग जनरल के साथ थी। मैंने कहा जी मीटिंग
کس کے ساتھ ہوئی؟ تو انہوں نے کہا کہ اس وقت کے ایک سرونگ جنرل کے ساتھ یہ میٹنگ ہوئی. اب یہاں پہ آ کے وہ جو جس کا خواجہ صاحب کلیم کر رہے ہیں، میں نام اس لیے نہیں لے سکتا کیونکہ یہ میں خواجہ صاحب کے پریروگیٹو پہ چھوڑ رہا ہوں. اگر وہ نام کسی نے خواجہ صاحب نے لے دیا تو وہ اٹ سیلف ایک بہت بڑا طوفان ہے. یہ تو کوئی تقریباً 20 منٹ کی میٹنگ انہوں نے کہا ہوئی، آفر کو قبول نہیں کیا، اور پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ مارچ 2021 میں جب میں جیل میں تھا، پھر ایک میڈیا اونر کے حوالے سے میرے پاس ایک آفر آئے، میڈیا اونر آئے اور انہوں نے فون پکڑا کے کہا اے لو جی گال کرو. اب وہ جو میڈیا اونر کون ہے یہ بھی میں خواجہ صاحب کے اوپر میں چھوڑوں گا کہ خواجہ صاحب اس کا نام اگر لینا چاہیں تو وہ لیں. انہوں نے کہا وہ میرے پاس آئے مجھ سے ملنے کے لیے اور مجھے آ کے انہوں نے ایک فون دیا اور فون دے کے انہوں نے کہا کہ جی آپ ذرا گل کرو، اور یہ جو ہے اس طرح جو ہے وہ آفر دوسری دفعہ بھی کی گئی اور میں نے پھر اس کو جو ہے میں نے ریجیکٹ کر دیا. خواجہ صاحب نے جو ایک بہت بڑا جو کلیم کیا وہ یہ تھا کہ جنرل باجوہ کی نالج کے بغیر یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا. اب اس خبر کی ٹائمنگ بڑی ہی امپورٹنٹ ہے. کیوں؟ جب روابط 2019 میں تھے، جس کی شکوک و شبہات یا جس کی طرف سے جو ہے وہ یقین دہانی عمران خان صاحب بار بار کر رہے ہیں اپنی تقاریر میں، اس کی خبر جو ہے 2023 میں کیوں وہی پارٹی یا اسی پارٹی کی سیاسی شخصیت سامنے رکھتی ہے جو اس وقت ایک الائنس کی صورت میں، کولیشن کی صورت میں جو ہے وہ حکومت میں بیٹھی، یعنی پی ڈی ایم میں. ان سوالوں کے جواب سے پہلے میں آپ کے سامنے ایک اور فیکٹ رکھنا چاہتی ہوں. اس انٹرویو سے 3 ہفتہ قبل محمد مالک صاحب کے پروگرام میں خواجہ آصف صاحب نے ہی یہ حکومت آفر ہونے کی بات کی تھی اور انہوں نے اپریل 2019 کا ذکر کیا تھا. 2019 میں ان کو یہ ریئلائزیشن ہو گئی تھی کہ یہ جو تجربہ ہم نے کیا یہ چلے گا نہیں، اور انہوں نے رابطے جو ہے دوسرے لوگوں سے کرنے شروع کر دیے تھے. پر اس کی لمبی کہانی ہے، کسی وقت آپ کے ساتھ اس پہ اسپیشل پروگرام کر لیں گے. میں صرف یہ ایمفسائز کرنا چاہتا ہوں کہ کیا کرتے تھے کہ آپ لوگ کچھ کریں ہم سپورٹ کریں گے، یا ہم کچھ کرتے ہیں اور آپ لوگ اس کو سپورٹ کریں. ایسی کوئی بات نہیں تھی، ایسی کوئی بات نہیں تھی. دیکھیں جو بھی ہونا تھا وہ ان ہاؤس ہی ہونا تھا نا، تو اس میں کوئی ہمارا کرنا یا ان کا کرنا نہیں ہونا، وہ ان ہاؤس ہی ہونا تھا. جو بندے وہاں پہ جو لیٹر آن جو جن کو اپروچ کیا گیا جو ہے ہماری طرف سے، وہ تو یہ ہو گیا نا کہ وہ بندے جس طرح پنجابی میں کہتے ہیں اک گئے، تو فار us it became very easy to lure them into our ranks. لیکن اس وقت جو ہے ڈیفینیٹلی ان میں ہو سکتا ہے موسٹ آف لوگ جو ہیں وہ ڈلیور کیے جاتے ہیں جس طرح ہمارے میں ذرا فرینکلی بات کر رہا ہوں. فرینکلی کریں تو میں یہ ٹویٹ اس تناظر میں یا اس بیک گراؤنڈ میں یا اس بیک ڈراپ میں میں نے کی ہے. اب یہ جو ہے اتنی قریب یہ انٹرویوز یہ انکشافات ہونا، ظاہر سوال تو اٹھے گا کہ اس وقت کیوں، جب حکومت جو ہے خدافظ کہنے والی ہے، گھر جانے والی ہے اور اس کا ٹائم جو ہے اٹس اپ. ایک تو یہ بھی ہو سکتا ہے اس میں وجہ کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان شاید تعلقات جو ہے وہ تھوڑا سا کھٹائی کی طرف جا رہے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی بھائی کی حکومت کے ہوتے ہوئے بھی واپس نہیں آئے ہیں. اب کچھ اندیا دیا جا رہا ہے کہ شاید وہ الیکشن کیمپین پاکستان آ کے کریں، لیکن بہرحال کچھ ہو سکتا ہے تعلقات جو ہیں وہ اتنے بہتر نہ ہوں. لیکن دوسری طرف کیا واقعی خواجہ آصف صاحب جو ہیں اتنی جو گہرے راز ہیں وہ اس نازک وقت پہ جو ہے وہ افشاں کرتے اگر کوئی خاص وجہ نہ ہوتی؟ خواجہ آصف صاحب کے اوپر بھی ایک عجیب سا واقعہ ہوا، ان پر انک پھینکی گئی ایک فنکشن میں، جو کہ بڑی افسوسناک بات ہے. اس کی مذمت ہی ہونی چاہیے. اس طرح کی روایات جو ہیں ایک مہذب معاشرے میں نہیں رکھی جانی چاہیے کہ ایک ایسا ایونٹ ہوا پی ایم ایل این کا جہاں پر جو ہے یا حکومتی نمائندوں کو جو ہے وہ انفلیشن کے حوالے سے، مہنگائی کے حوالے سے عوام کے غصے کا جو ہے وہ ان کو تمام تر جو غصہ ہے وہ سننا پڑا. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پی ایم ایل این جو اس وقت جو آنے والے الیکشنز میں، آنے والے دنوں میں جو عوامی رد عمل ہے اس کو بھی لے کر بھی پریشانی کا شکار ہو سکتی ہے. بہرحال یہ وجوہات کیا ہیں یہ شاید مزید آگے جا کر بھی ہمارے سامنے آئیں، لیکن فی الحال جو ہے یہ 2 وجوہات بڑی پرومیننٹ اس وقت لگ رہی ہیں. اس میں یاد رکھیے گا کہ خبر جتنی اہم ہے کہ یہ حکومت کی آفر ہوئی تھی پی ایم ایل این والوں کو 2019 اپریل میں اور پھر اس کے بعد مارچ 2021 میں، اس سے زیادہ اہمیت کی حامل یہ بات ہے کہ اس وقت پر خواجہ آصف صاحب جو ہیں یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں. کیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات کیا کھٹائی میں پڑ رہے ہیں، یا پی ایم ایل این کو آنے والے الیکشنز میں اپنی ہار، اپنی شکست نظر آ رہی ہے؟ فی الحال جو سروس آ رہے ہیں اور یہ حکومتی سروس ہے اس میں پی ٹی آئی جو ہے وہ بہت حد تک آگے نظر آ رہی ہے. یہاں تک کہ کے پی کے میں تو یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ 80% ووٹ ابھی بھی عمران خان صاحب کا ہی ہے. میں یہ بتاتی چلوں کہ وزیر دفاع جو خواجہ آصف صاحب ہیں انہوں نے جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں قید میں تھا تو مجھے وزیر اعظم بننے کی پیشکش بھی کی گئی تھی جو میں نے مسترد کر دی تھی. اور پھر ان کا کہنا تھا کہ یہ تجویز مالکان کی طرف سے آئی تھی یا نہیں.
یہ مجھے نہیں معلوم. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن پر ہم نے بلینک چیک دیا تھا، یعنی ہم نے کوئی شرائط نہیں رکھی تھی ان کی ملازمت کی توسیع میں. نواز شریف صاحب کی واضح ہدایت تھی کہ ووٹ ضرور دیا جائے. اب اس میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ پی ڈی ایم بڑی دیر سے جو ہے وہ عمران خان صاحب کو جو تھا وہ کافی جو تنقید کرتے رہے تھے کہ ایکسٹینشن تو آپ کی حکومت نے دی، ایکسٹینشن تو آپ کی حکومت نے دی. ہمیں معلوم ہے کہ پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں اس وقت جو نیشنل اسمبلی ہے وہاں سے جو ہے یہ ایکسٹینشن کی منظوری ہوئی تھی، لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں پھر سے اس بات کا اعادہ ہو جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ آپ ضرور ان کو ایکسٹینشن دیں. لیکن اس کے علاوہ نیشنل اسمبلی اور سینٹ حالیہ دنوں میں آپ کو پتہ ہے بڑی خبروں میں رہے ہیں. یہ حکومت جاتے جاتے دھڑا دھڑ جو ہے انہوں نے ایک فیکٹری لگائی ہوئی ہے بلوں کی منظوری کی. تو اس میں جو ہے جو حالیہ ہم نے دیکھا کہ کچھ بل منظور ہوئے، اس میں سے ایک جو آرمی ایکٹ کی منظوری کے حوالے سے ہم نے دیکھا ہے کہ سینٹ میں جو اراکین کے کردار کی تحقیقات کا پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا ہے، اور چیئرمین تحریک انصاف کی جانب سے آرمی ایکٹ میں ترامیم کی منظوری کے حوالے سے تحریک انصاف کے اراکین کے کردار کی باضابطہ تحقیقات کی منظوری بھی دے دی گئی ہے. اور سینیٹر شبلی فراز پر مشتمل ایک رکنی کمیشن بلا تاخیر تحقیقات مکمل کر کے چیئرمین تحریک انصاف کو پیش کرے گا، جس کے بعد کمیشن کی سفارشات کی روشنی میں پارٹی پالیسی سے انحراف کے مرتکب افراد کے خلاف تادیبی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے گا. فی الحال اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. اسٹے فوکسڈ، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.